بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ تو آج کی یہ جو ہے خبر، اس میں آپ کو میں اس کی تمام پولیس کانسٹیبل بھرتی فیس ٹو کی جو ہے میں تمام ڈیٹیل آپ کو اس میں اس ویڈیو میں پرووائڈ کر دوں گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور ساتھ میں بنے بیل کے آئیکن کو پریس کر دینا ہے تاکہ جو بھی جو ہے اپڈیٹ آئے تو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو یہاں پر میں آ چکا ہوں دنیا نیوز کی ویب سائٹ پر۔ تو e.dunia.com کی یہ جو ہے پیج ہے، اس میں جو ہے ایڈیشن اس کا 23 اکتوبر 2021، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس کا پیج نمبر جو ہے وہ ہے 2۔ یہاں پر نیچے آپ آئیں گے تو اس کا یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو پیج نمبر ہے یہاں پر دیے گئے ہیں پیج نمبر۔ تو میں اس کے پیج نمبر 2 ہے، شہر کی دنیا اس میں یہاں پر لکھا گیا ہے۔ تو جب آپ اس ویب سائٹ پر آئیں گے تو اس پیج پر آپ نے کلک کرنا ہے تو آپ کے سامنے اس طرح کی جو ہے ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے دوسرے جو پیج کو اوپن کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ کو اوپر سب سے آپ کو یہ جو ہے دیکھنے کو مل جاتا ہے۔ تو آپ نے اس کو بس ایک دفعہ کلک کرنا ہے تو آپ کے سامنے جو ہے یہ پیج بھی اوپن ہو جائے گا۔ تو یہ پڑھ کے میں آپ کو سنا دیتا ہوں یہ ہے کیا کہ دنیا نیوز کی طرف سے یہ کیا ہے۔ پولیس کانسٹیبل بھرتی کے لیے 25,000 امیدوار انتظار کی سولی پر، ٹیسٹنگ ایجنسی کا پھر انتخاب نہ ہو سکا، امتحان کا فیصلہ آئی جی کریں گے ترجمان۔ تو جو لاہور مدثر حسین سے پنجاب پولیس میں بھرتی کے ہزاروں امیدوار انتظار کی سولی پر لٹک گئے، 8 ماہ سے فزیکل ٹیسٹ پاس ہونے کے باوجود بھی تحریری امتحان نہ ہو سکا۔ پنجاب پولیس میں کانسٹیبل کی بھرتی کا تحریری امتحان لینے کے لیے ٹیسٹنگ ایجنسی کا ایک دفعہ پھر انتخاب نہ ہو سکا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے اعلیٰ سطح کمیٹی نے شارٹ لسٹ کی گئی تینوں کمپنیوں کو فیل کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب پولیس میں خالی سیٹوں پر بھرتی کا عمل شروع نہ ہو سکا۔ آئی جی پنجاب کی طرف سے بنائی گئی اعلیٰ سطح کمیٹی نے جو ہے دوسری دفعہ ٹیسٹنگ ایجنسی کو مسترد کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق شارٹ لسٹ ہونے والی تین ٹیسٹنگ ایجنسی کو معیار پر پورا نہ اترنے پر کمیٹی نے فیل کر دیا۔ پنجاب بھر سے فزیکل ٹیسٹ پاس کرنے والے 25,000 امیدوار انتظار کی سولی پر لٹکے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد لاہور سمیت پنجاب بھر سے 5,500 کانسٹیبل کو بھرتی کیا جانا ہے۔ ترجمان پولیس کا کہنا ہے کوئی بھی کمپنی اس قابل نہیں تھی کہ اس کانسٹیبل کی بھرتی کا تحریری امتحان لیا جا سکے۔ تحریری امتحان کے لیے دیگر آپشنز زیر غور ہیں، تحریری امتحان کا حتمی فیصلہ آئی جی پنجاب کریں گے۔ یہاں پر جو ہے بتایا گیا ہے کہ پنجاب پولیس کی طرف سے جو ہے فیس ٹو کا جو لوگوں جن لوگوں نے جو ہے کر لیا تھا، یعنی کہ پاس اپنا جسمانی ٹیسٹ فزیکل ٹیسٹ، تو وہ ابھی تک یعنی کہ لٹکے ہوئے ہیں 25,000 امیدوار جنہوں نے جو ہے اپلائی کیا تھا۔ تو اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آئی جی پنجاب نے جو ہے یعنی کہ یہ ٹیسٹنگ ایجنسی جو ہے ابھی تک ٹیسٹنگ ایجنسی کا انتخاب نہیں ہوا۔ تو دوسری طرف جو ہے دوسری یعنی کہ تھی انتخاب کے لیے شارٹ لسٹ تھی، تینوں کمپنیوں کو جو ہے فیل کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس کی دوسری طرف ٹیسٹنگ ایجنسی کو جو ہے مسترد کر دیا گیا ہے۔ تو تینوں جو ٹیسٹنگ ایجنسیاں تھیں وہ معیار پر یعنی کہ ان کے نمبر اتنے اچھے نہیں آئے تھے، تو اس لیے ان کو جو ہے یعنی کہ ٹیسٹنگ ایجنسیوں کو فیل کر دیا گیا ہے۔ اور جو جن لوگوں نے دیے تھے اس میں یعنی کہ اپلائی کیا تھا، وہ ابھی تک ان کی وہی ویکنسیز ہیں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں اس طرح سے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ جو ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو آپ نے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور ساتھ میں بنے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دینا ہے۔ تو اگر آپ اس پیج کو چاہتے ہیں تو یعنی کہ اگر آپ کو نہ ملے تو آپ نے مجھے جو ہے کمنٹ کر دینا ہے، میں آپ کو اس کا لنک جو ہے پرووائڈ کر لوں گا۔